اور یہاں پہ پاکستان تحریک انصاف ثابت کرے گی کہ اصل میں تحریک انصاف جو ہے لاہور اس کا گڑھ ہے, اور یہ لوگ باہر نکلیں گے اور عمران خان کو اور جو سامراجی طاقتیں ہیں, جو مقتدر ادارے ہیں جن کی وجہ سے آج ملک کا یہ حال ہے, جو امپورٹڈ حکومت ہے جس کی وجہ سے آج معیشت کا جو حال ہے, جو ملک کا جو حال ہے, اس کو بتائیں گے کہ عمران خان ہی اصل لیڈر ہے, عمران خان ہی اس ملک کی اس ملک کو بچانے والا ہے, اور عمران خان اس ملک کے مستقبل ہے. اس قوم کو بنانا ہے, اس قوم کو صحیح معنوں میں صحیح راستے پر لے کر آنا ہے اور مستقبل کی طرف لے کے جانا ہے, تو عمران خان اس کی سروائی کر سکتا ہے. کل انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ پورا لاہور باہر نکلے گا اور وہ بتائے گا کہ یہ ریلی پاکستان کی سب سے بڑی ریلی ہے, اور اس ریلی کے ذریعے سے نہ صرف سندھ کو آواز جائے گی بلکہ پنجاب اور کے پی میں اس کا بڑا اچھا رزلٹ آئے گا, اور اس کے اثرات دور رس تک آنے والے الیکشن پر پڑے گا. بہت شکریہ. اوکے ٹھیک ہے.